جعفر آباد زمینداروں نے پینے کے پانی اور زرعی پانی کی قلت کے خلاف احتجاجی مظاہرہ. ڈیرہ لاہیار کے زمینداروں نے پینے کے پانی اور زرعی پانی کی قلت کے خلاف سندھ بلوچستان کو ملانے والی قومی شاہراہ پر ٹائر جلا کر روڈ بلاک کر دیا. مظاہرین نے محکمہ اریگیشن عملے کے خلاف شدید نعرے بازی کی. احتجاج کی وجہ سے دونوں اطراف سے گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں. دوسری جمہوریت تو باہر کی بات ہے, یہ پینے کا پانی دیکھو. مسافر سخت پریشان نظر آئے. مظاہرین سے خطاب کرتے ہوئے زمیندار عامر حسین خوسا, عبد الرسول خوسا, شبان ڈومکی, حاجی عبد الخالق خوسا دیگر نے کہا کہ محکمہ اریگیشن جان بوجھ کر ٹیلکو پانی فراہم نہیں کر رہا ہے. حاجی عبد الخالق خوسا دیگر نے کہا کہ ان ایکسپین کو, ان افسران کو شرم آنی چاہیے, کیونکہ یہاں ٹیپل شاہ یہ جو نال ہے طریقے سے چل رہا ہے, یہ اپنی یاریاں دوستیاں اور پیسے کمانے میں مصروف ہیں. ہم صرف پارٹی کے جو نمائندے یہاں پر آئے اور ان کے جو نمائندے ہیں وہ ووٹ کے لیے تو گھر گھر جا رہے ہیں, مگر ان کو پتہ نہیں ہے کہ عوام محکمہ اریگیشن جان بوجھ کر ٹیلکو پانی فراہم نہیں کر رہا ہے, جس کی وجہ سے ہماری زرعی زمین بنجر ہو رہی ہے, جبکہ پینے کے تالاب بھی خشک ہو چکے ہیں. کیمرامین ٹیم کے ساتھ شفیق جمالی, راز 24 نیوز, جعفر آباد.